अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, हेलो एंड हाय। मैं हूँ हैदर, राजा हैदर। और आप हैं शब के जागे हुए मुसाफिर। एक बार फिर राजा हैदर के दिल के पाताल में छुपे इश्क के हर कतरे से लबरेज प्यार और मोहब्बत भरा सलाम कबूलो। एक और श्याम मगर चमकती हुई रात के साथ आज द लव एंजल आपके दिलों पे दस्तक देने के लिए हाजिर हुआ है। ये सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद, एक बार फिर से जिंदगी की सांस फूंकी जा रही है। अभी हम सलामत हैं, शायद अभी मकसद बाकी है। सो दुरूद उसी से आगाज करते हैं जो सुबह शाम मेरा रब और मलाइका भी करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। हॉरोस्कोप ऑफ द वीक है। वीकली हॉरोस्कोप के बारे में आजकल काफ़ी टेंशन मार्केट में चल रही है कि क्या होने वाला। भाई साहब, एरीज वालों से स्टार्ट करते हैं। एरीज वालों का ये हफ्ता जो है ये कुछ अनहोनी चीज़ें लेकर आएगा। जो रूटीन में सब कुछ चल रहा है ये वैसा नहीं होने वाला। इसमें फैमिली टर्म्स एंड कंडीशन की अगर हम बात करेंगे, फैमिली में बहुत कुछ चेंज होता हुआ दिखाई दे रहा है। कुछ नए लोग शामिल हो रहे हैं फैमिलीज़ में और कुछ लोग निकल रहे हैं। ये है थोड़ी सी टेंशन वाली चीज़ कि जो लोग आपसे वाबस्ता हैं वो निकल क्यों रहे हैं, क्योंकि शायद फ्रस्ट्रेशन, बहुत ज़्यादा एंजाइटी और बहुत कुछ उनके सर पे आ रहा है और उनको लगता है कि अकेले सर्वाइवल मोड पे ज़िंदा रहना ही इस वक्त ज़रूरी है। इसीलिए कुछ प्लैनेट आपकी ज़िंदगी में नए ताल्लुकात को धकेल रहा है। ये भेज नहीं रहा, धकेल रहा है। धकेला ज़बरदस्ती जाता है कि ज़बरदस्ती के कुछ रिश्ते आपकी लाइफ में आना शुरू हो जाएंगे और जो होता है आ रहे हैं वो हुक्म रब्बी है, ये भी हुक्म रब्बी है। बट इन दोनों में फैसला करना मुश्किल है कि मुझे पिक किसको करना है और चूज किसको करना है। जाहिर है इस वक्त थोड़ा सा जो एक पूरा वॉर की सिचुएशन बनी हुई है, हर चीज़ को आग लगी हुई है। पहले से बंदे नु आग लगी होंगी सी चीज़ों नु भी आग लग गए। वो अक्सर कहते थे ना, तेनों बड़ी आग लगी, तेनों व्याह दी जल्दी है। ये वो वाली आग नहीं है। ये पेट्रोल महंगा होने से पूरी दुनिया में जो आग फैली है और जो जंग चल रही है उसका भी रिएक्शन है जो सितारों में ब्लड मून के बाद से ये शुरू हुआ। इसमें परेशानी की कोई बात नहीं है। आप अगर कर्ज ख्वाह हैं या कर्ज लिया हुआ बैंक से तो वो बहुत जल्दी आप अदा कर देंगे। बहुत इजी है आपके लिए, वो कहीं ना कहीं से कोई सोर्स तो बन ही जाएगा। और जितने भी लोग हैं, जिन लोगों ने नया कारोबार शुरू करना है, उन लोगों के लिए इस हफ्ते शुरू करने के लिए ओके की रिपोर्ट है, आप कर सकते हो। अगर आप जॉइंट बिजनेस करना चाह रहे हो, किसी के साथ मिलके करना चाह रहे हो, तो उसके लिए आपको रजामंदी लेनी होगी। स्क्रीन पर लिखा है dravajahaider@hotmail.com। एरीज वाले यहाँ आके पूछ सकते हैं। कुछ चीज़ें आप लोगों के लिए, जैसे जॉब स्विचिंग के लिए हफ्ता बहुत अच्छा नहीं है। अगर आप स्विच करने के लिए तैयार बैठे हो, हाँ प्लानिंग कर लो। अगर आप लोगों को लग रहा है कि आने वाले दिनों में हम लोग सारी चीज़ों की गेम ऑन कर सकते हैं, आपके हाथ में एक लेटर भी आ रहा है, तब आप ये शुरू करोगे तो फिर आपके लिए बिल्कुल मुश्किल नहीं होगी। आगे चल के कुछ लोगों की ज़िंदगी में इंटरफेरेंस दिखाई दे रही है। एरीज वालों, यानी दूसरे लोग आपकी ज़िंदगी में ताक झांक कर रहे हैं, वो आपको एडवाइस कर रहे हैं, वो ज़बरदस्ती के कोई मशवरे दे रहे हैं। किसी की बात सुननी नहीं है, वरना यहीं से ख़राबी शुरू हो जाएगी। गो के इस हफ्ते मैजिक वाला एलिमेंट ऑन नहीं है, लेकिन इस तरह की जो बुरी नज़र है या बुरी चीज़ें हैं ये आप लोगों को बहुत ज़्यादा परेशान कर सकती हैं। हस्बे मंशा जगह पे पहुँच जाओगे, यानी जिस डेस्टिनेशन के ख्वाब देखें, जिस मुल्क, जिस शहर, जिस नगर, वहाँ पे आप बड़ी आसानी से पहुँच जाओगे। यहाँ सितारे यही बता रहे हैं कि आपको सिर्फ पेपर वर्क दुरुस्त करना है और बिस्मिल्लाह करनी है। एजेंट या वो जो पैसा लेकर काम करने वाले होते हैं, वीज़ा इमिग्रेशन के जो चक्कर होता है उनसे और नौसरबाजों से होशियार रहिएगा, क्योंकि यहाँ पेपर वर्क में घपला। पेपर वर्क का मतलब ये नहीं होता कि सिर्फ कागजी कार्रवाई, पेपर यानी रुपए पैसे में भी घपला हो सकता है, कोई धोखा हो सकता है। वैसे तो इसमें कहीं कहीं है, इस पूरे वीक में लड़ाई झगड़ा जो लव रिलेशन या रिलेशनशिप जो भी आपका चल रहा है उसमें है, कहीं कहीं बहस मुबाहिसा पैसे को लेकर के या किसी फरीके सोएम यानी तीसरे बंदे को लेकर। हमेशा लड़ाइयाँ तीसरे बंदे की वजह से ही होती हैं। वो तीसरा कोई भी हो सकता है। वो ज़रूरी नहीं है कि सास ससुर या नंदे ही हों, वो
کوئی کل مہا یا کل مہی بھی ہو سکتی ہے، لیکن کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ چھوٹے بڑے سفر کے لیے آپ کو تیار رہنا ہے، کیونکہ یہاں سے شروع ہو رہی ہے گیم آپ کی آن۔ یہاں پہ ٹھیک ہے اخراجات کا بھرپور آپ کا نظر آ رہا ہے کہ جا رہے ہیں پیسے، جامد ہے اور آمد تھوڑی کم ہے، لیکن آمد کے لیے بھی آپ کو غیب سے، یعنی جس چیز پہ آپ کی رسائی نہیں ہے یا آپ ڈیزرو نہیں کرتے ہو، اچانک ہی وہ آپ کو مل جائے گی۔ اور یہ وراثت کی چیزیں ہوں یا انعامی اسکیم ہو یا کسی کے پاس رکی ہوئی رقم ہو، چیک ہو، وہ بھی مل جاتے ہیں۔ اس طرح کی سچویشن بن رہی ہے، لیکن یہ یاد رکھنا کہ پلانٹ ایکس فلور 59 اس وقت چیخ چیخ کے کہہ رہا ہے کہ جو بھی نئی رشتہ داری بنانے والے ہو، جو بھی نئے رشتوں میں جانے والے ہو یا جا چکے ہو قریب 90 ڈیز بیفور کی ہم بات کریں، تو اب آپ کو بہت چکنا ہونا پڑے گا، کیونکہ اس رشتے کو کاٹنے والے بہت تیزی سے آپ کے ارد گرد آئیں گے۔ اس لیے اپنی خاص باتیں دوسروں سے گپت رکھیے گا، چھپا کے رکھیے گا۔ ہر چیز ہر کسی کو بتانا ضروری نہیں ہوتی، اور آج کل کے دور میں تو ویسے بھی ایڈوائز لوگ کرتے نہیں، لیکن ہم فری فنڈ میں ایڈوائز کر رہے ہیں کہ جب تک بات آپ کے پیٹ میں ہے نا، وہ آپ کی ہے۔ جو ہی آپ نے اپنی زبان سے نکالی، یہ زبان کا درندہ سب سے پہلے آپ کو چبائے گا، کیونکہ پھر آپ کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ سامنے والے سے کب تک۔ جن سے محبت کی جاتی ہے نا، وہ ہمیشہ جب ساتھ ہوتے ہو تو عشق انتہا ہوتی ہے، وہ ٹوٹ کے چاہتے ہیں، وہ ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ بس آپ کہو کہ مجھے چادر چاہیے تو وہ اپنی چمڑی آپ کے اوپر چڑھا دیں۔ اور جب انہی کے ساتھ بریک اپ ہوتا ہے یا ناراضگی ہوتی ہے، دشمنی ہوتی، تو پھر کائنات میں ان سے زیادہ خطرناک دشمن کوئی بھی نہیں ہوتے۔ اور آج کل تو ہر دوسرا بندہ یہ چاہتا ہے کہ اگر آپ نے اس کا کچھ بگاڑا ہے یا کسی نے بگاڑا تو وہ گھٹنوں پہ ہم سے معافی مانگی۔ خواب بہت سارے لوگ دیکھتے ہیں، بٹ یہاں ضروری نہیں ہے کہ کسی کے بھی گھٹنے ٹکے ہوئے ہوں۔ وہ ایک ججمنٹ ڈے ہے جو بہت قریب ہے، بہت جلدی سب کو اپنے سوالوں کے جواب دینے ہوں گے، اور وہاں پھر آپ کی زبان نہیں چلے گی، وہاں کوئی نوسر بازی نہیں چلے گی کہ ارے ہمارا مطلب یہ نہیں، یہ تھا۔ وہ اپنی کوئی آپ کوڈ کر کے چیزیں ڈال نہیں سکتے ہو، وہاں صرف خاموشیاں ہوں گی اور وہاں صرف انعام اور سزائیں ملیں گی۔ تو تھوڑا سا صبر کر لو، صبر تو آپ نے کیا ہی۔ ملازمت مل سکتی ہے، آفر ہو سکتا ہے کہ یہ آپ کو پسند نہ ہو، یہ والی جاب، لیکن اس وقت اگر ستاروں کے نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو آپ کو ہاں کرنا بڑا ضروری ہے، کیونکہ یہی آگے چل کے آپ کو بہت زیادہ آمدن بھی دے گی اور فائدہ بھی دے گا۔ اور مکان تبدیلی اگر کرنا چاہو، یعنی کرائے کے مکان میں ہو ایک جگہ سے دوسری جگہ، یہ آپ کے لیے مبارک ہے۔ سیل اینڈ بائی آپ کے لیے مبارک ہے۔ اور اس وقت اگر آپ کسی اور کے ساتھ، یعنی ایک بزنس کر رہے ہو، آپ کسی اور کے ساتھ انویسٹمنٹ کرنے کا سوچو تو اس کا جواب نہ ہے، یعنی لانگ ٹرم میں اس کا جواب نہ ہے۔ تو اچھی خاصی چیزیں ہیں ایجوکیشن کے حوالے سے، یعنی ایجوکیشن میں اس وقت جو معیار ہے وہ بہت سٹرونگ ہے۔ آپ کے نمبرز یعنی 5% نمبر 5 پہ ہیں، یہ سارے، اس کا مطلب یہ کہ آپ ٹاپ 5 کی لسٹ میں شامل ہو گئے ہو۔ بس کوشش کرنا کہ جسمانی تطہیر کا خیال رکھو، پاکیزگی کا خیال رکھو۔ کوئی نہ کوئی ایک سکن ڈیزیز کہیں نہ کہیں سے ابتدا ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ابھی تو 0.9 ہے، لیکن اس کو ہم 1% کنسیڈر کر لیں تو یہ شروع ہوتی ہے، اس لیے پرہیز بہتر ہے علاج سے۔ تو آپ کے لیے ایک چیز تو یہ ہو گئی۔ دوسری چیز، بہت بھاری بھرکم چیزیں اٹھانے سے، ظاہر ہے بہت سارے سٹارز ہیں جس میں آ رہی ہوتی ہے، ٹکراؤ ہو رہا ہوتا ہے، اس سے آپ کو منع کیا گیا ہے۔ اور آپ کے اولاد کے حوالے سے جو کنسیو کرنے کی جو بھی ڈیٹس ہیں وہ وینسڈے سے لے کے سیٹرڈے تک بہت پرفیکٹ ہیں، ٹائمنگ بہت اچھی ہے۔ اور آپ کے لیے اس وقت سب سے اچھی چیز یہی ہے کہ جی جادو نہیں ہو رہا ہے، لیکن بری نظر ضرور لگ رہی ہے۔ تو اس ہفتے ہونا کیا ہے؟ سب سے پہلے تو ہم وہاں نظر ڈالتے ہیں لو پرسنٹیج پہ، جا کے دیکھتے ہیں کہ یہ کیا۔ لو پرسنٹیج 41 ہے، باس اچھا ہے، برا نہیں ہوتا، لیکن اینگر 34 ہے، اس کو کنٹرول کرنا پڑے گا۔ آپ کا ریلیشن شپ 80% ہے، ہاں گڈ بٹ سو گڈ۔ مانی 43 ہے، سالڈ ہے، اچھا ہے، لیکن ظاہر ہے وہی والی بات کہ آنا بھی ہے لیکن جانا زیادہ ہے۔ ہیلتھ 84% ہے، تھوڑا سا فوکس کرنا ہوگا ہیلتھ کو۔ اور روحانیت جو ہے، اسپرچویلٹی جو ہے وہ 16% ہے، اچھی ہے، بری نہیں ہے۔ اسٹڈی اینڈ ایجوکیشن 51 ہے۔ اس کے علاوہ کیا چیز ہوتی ہے جانتے ہو؟ وہ ہوتی ہے قسمت، یعنی قسمت ایکسٹرا کتنا ساتھ دے گی؟ وہ 39% ساتھ دے گی۔ اریز والو، آپ کے لیے جو تسبیحاں ہیں وہ اسکرین پہ دکھائی دے رہی ہیں، یا صبور ہو یا باقی ہو۔ صدقے میں آپ آٹا دے سکتے ہو، دال مونگ دے سکتے ہو، رائس دے سکتے ہو، منی یعنی کیش بھی دے سکتے ہو، حسب توفیق۔ کلر ہے اس ویک کا پنک، براؤن اینڈ بلیک، یہ پہنو گے تو آپ کے لیے بہت اچھا ہو جائے گا۔ ہماری بہت ساری دعائیں ایریز والوں
آپ لوگوں کے ساتھ ہیں۔